السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں صاحب دور بھائی خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں احمد خلیل ڈیرہ غازی خان بات کروں، یہ ماشاء اللہ سے آج آپ دوستوں کو ڈیرہ غازی خان منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں۔ آج آپ کو بکرے بھی دکھائیں گے اور مندرے بھی دکھائیں گے۔ باقی اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو خلیل فوڈ فارم کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے اور لائک بھی شیئر بھی۔ اس طرف یہ آپ دیکھ رہے ہیں، ادھر بکروں کی منڈی ہوتی ہے اور یہ اس طرف جو نا یہ مندرے کھڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور دوسری طرف جو نا کوسی والا جانور ہوتا ہے۔ آپ کو الحمد للہ سے پوری معلومات بھی دیں گے اور گائیڈ بھی کریں گے کیا مانگ رہے ہیں اور کس طرح کے ریٹ چل رہے ہیں۔ باقی ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا۔ اور یہ جو منڈی ہے نا، بدھ والے دن جو ہے نا بڑی منڈی ہوتی ہے، اور جو ہفتے والے دن ہوتے ہیں نا وہ کم ہوتی ہے منڈی۔ اور باقی یہ جمعرات جمعہ کوئی منڈی نہیں ہے، یہ سب جھوٹ ہے، فراڈ ہے، ٹھیک ہے۔ باقی میں آپ کو بھائی کیمرے سے جانور دکھاتا ہوں اور ان کی پرائس جو ہے نا وہ بھی معلوم کرتے ہیں۔ باقی میں اگر آپ کو جانور کا کم ریٹ بول دیتا ہوں نا، آپ جب ادھر آتے ہو نا آپ کو وہ چیز نہیں ملتی۔ باقی جن کا مال ہے نا آپ انہیں سے پرائس پوچھیں گے کیا مانگ رہے ہیں، وہ کتنے کے دیں گے۔ باقی ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے، آپ کو پوری معلومات بھی دیں گے اور آپ دوستوں کو سیکھنے کو ملے گا۔ یہ ادھر بکرو کی منڈی ہے، یہ دیکھیے، ابھی چلتے ہیں آپ کو پرائس دیتے ہیں کیا چل رہی ہے۔ یہ باقی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں مشرا سے اس طرح کے بکرے ہوئے ہیں، ان کے کلر بھی آپ نے چیک کرنا ہے، بالکل اوریجنل اور خوبصورت بکرے ہیں، ٹھیک ہے، بڑے بریڈر ہیں۔ اور انہی کے سائز کے آپ کو جو نا بعد میں چھوٹے بھی دکھاؤں گا۔ باقی ان کی پرائس پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے اور کس طرح کے ریٹ دیں گے، ٹھیک ہے۔ بلکہ ان کے فیس بھی آپ چیک کریں، بالکل خوبصورت بکرے ہیں وہ، ٹھیک ہے، کافی تعداد میں۔ یہ دیکھیں باقی یہ ہوتا نا ان کی کوالٹی کے ریٹ، لیکن چیزیں بھی خوبصورت ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیے ماشاء اللہ سے بالکل اوریجنل اور خوبصورت چیزیں۔ باقی آپ کو جو ہے ان کی پرائس سے معلوم کر کے دیتا ہوں کیا مانگ رہے ہیں اور کتنے کے دیں گے، ٹھیک ہے۔ ان کے فیس آپ چیک کریں، باقی جو چیز ہے نا وہ آپ دوستوں کو کلیئر کر کے بتائیں۔ اور یہ باقی پہلے مالک کھڑا نہیں تھا، مالک آ گئے، آپ اس کی پہلے پرائس پوچھتے ہیں کیا مانگتا ہے۔ پینا تھا 85، اس کا 85,000 روپے ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں۔ فائنل کتنا ہے؟ فائنل 65,000 روپے۔ وہ کہہ رہا ہے فائنل جو ہے نا 65,000 روپے کا ہے، وہ کچھ چھوڑے بھی ہے۔ اور باقی دوسرے نمبر پہ ہی یار اگر چاہیے نا تو یہ آپ کو مل جائے گا۔ انہیں کیا مانگتا بھائی؟ 75,000، اس کی جو نا 75,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ اے فائنل کتنا ہے؟ بڑھ سے 55,000، اس کی جو نا 55,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ کیڑا ڈوندا ہے؟ 14، چار دانت ابھی ہوا ہے، لیکن بریڈنگ کے لیے فل بڑے بریڈر ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کرنا۔ یہ دو یہ بکرے دکھا کے نا پھر آپ کو مندرے چھترے بھی دکھاؤں گا۔ انہیں کیا مانگتا؟ تیسرے نمبر لگا 80,000، اس کا جو 80,000 روپے مانگ رہا ہے، لیکن بعد کوالٹی کی اور خوبصورتی کے۔ اے فائنل کتنا ہے؟ بڑھ سے 60,000 فائنل، اس کی جو نا 60,000 روپے ڈیمانڈ کرے، دانتوں میں دو دانت ہے، ٹھیک ہے۔ باقی لوگوں کی طرح آپ کو دکھاتے ہیں لیکن پرائس نہیں بتاتے، ہم آپ کو پوری معلومات دیں گے اور پرائس بھی بتائیں گے۔ یہی نا کیا مانگ رہا ہے؟ باشو 75,000، اس کا جو نا 75,000 مانگ رہا ہے۔ اے فائنل کتنا ہے؟ بڑھ سے اس کی 60,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ اور یہ جو سب سے خوبصورت ہے نا، اس کی بھی پرائز پوچھتے ہیں۔ انہیں کیا مانگتا بھی؟ اس کی 1,00,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ اس کا دم وغیرہ بھی آپ دیکھیں اور اس کی خوبصورتی ہے، اور مین چیز اصل کیا ہوتی ہے، یہ جھالر ہوتی ہے۔ اور انہی کے سائز کے آپ کو چھوٹے بکرے دکھاؤں گا، ویڈیو پوری دیکھنی۔ سیدھا کرینا کیا مانگتا بھی؟ فائنل کتنا ہے؟ بڑھ سی ہاں اس کی جو ہے نا 70,000 روپے کر رہے ہیں، لیکن یہ کوالٹی میں خوبصورت زیادہ ہے سب سے۔ دندے کی میں ڈندا کھیرا ہے، یہ دو دانت ہے ماشاء اللہ سے خوبصورت بچہ ہے۔ اس کی جھالر وغیرہ بھی آپ دیکھیں، بالکل اوریجنل چیزیں۔ چلو میں نے کہا آج آپ دوستوں کو منڈی کا وزٹ کراتے ہیں اور پرائس بھی پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس سے آپ کو بڑے بھی دکھاؤں گا، ویڈیو پوری دیکھنا۔ اور یہ باقی جو ہے نا پوری منڈی میں سب سے بڑے بریڈر یہ بھی ہیں، اور ان کی بھی آپ کو پرائس دیتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں۔ انہیں کیا مانگا بھی؟ جادو ہاں اس کی 1,10,000 ڈیمانڈ کرے، دن دے کھیرا ڈوندا ہے، چار دانت ہے۔ فائنل کتنا ہے؟ بڑھ سے فائنل 1,00,000 روپے کر، لیکن پھر بھی کمی پیشی کر دے گا، لیکن آپ نے چیزیں چیک کرنی ہے باقی بس۔ انہیں کیا مانگتا بھائی؟ اس کا بھی 1,10,000 مانگ رہے ہیں، انہیں 95,000، اس کا 95,000 مانگ رہے ہیں۔ یہ فائنل کتنا ہے؟ بڑھ سے اس کا 85,000 روپے کر رہے ہیں، لیکن بات ہوتی ہے میرا بھائی کوالٹی کی اور خوبصورتی کی، جتنا چیز اچھی ہوگی نا اس کی اتنے پرائس ہوگی، ٹھیک ہے۔ آپ جو نا چلتے ہیں، میں آپ کو انہیں کے سائز کے چھوٹے بکرے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور باقی یہ پانچ بکرے یہ بھی کھڑے ہوئے ہیں، تقریباً 5 سے 6 مہینے والے ہیں، کیونکہ ابھی میں لیٹ ہو گیا نا، تقریباً 12-1 بجے کے قریب ٹائم ہو گیا ہے، کیونکہ صبح صبح جانور ہوتے ہیں زیادہ، کچھ سیل بھی ہو گئے ہیں، تو میں نے ویڈیو لیٹ بنانی شروع کی، اس وجہ سے مال تھوڑا کم ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور باقی پانچ بکرے یہ بھی کھڑے ہوئے ہیں، ان کی پرائس بھی آپ کو پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں۔ کیا مانگتا ابھی؟ ان کی جو ہے نا فائنل پرائس 18,000 مانگ رہے ہیں، مجلس سے خوبصورت پرنٹ میں، کلر بھی آپ چیک کریں گلابی ہیں، ٹھیک ہے، 5 سے 6 مہینے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ فائنل گال ہے 18,000
فائنل جو نا 18,000 روپے کہہ رہا ہے، لیکن یہ بھی اسی طرح کے بڑے بکرے بنے گی، ٹھیک ہے؟ باقی آپ کو پٹے بھی دکھاتا ہوں اور بکرے بھی دکھاتا ہوں، ویڈیو پوری دیکھنی ہے۔ اور باقی یہ جوڑی بھی کھڑی ہوئی، ان کی بھی آپ کو پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں۔ انہیں کیا مانگتا بھی؟ کیا مانگ رہا ہے؟ اس کا 28 مانگ رہا ہے، اس کا 25 مانگ رہا ہے، لیکن آپ کو منڈی کا بھی ریٹ اس لیے اپ ڈیٹ کر رہا ہوں کیونکہ ہم بھی ویڈیو لگاتے ہیں، آپ کو مال دکھاتے ہیں، ہمارا مال سستا ہوتا ہے، منڈی بھی آپ کو سستا ملتا ہے، اسی وجہ میں نے کہا ویڈیو بناتا ہوں۔ فائنل کتنے دیسے ممو؟ فائنل گال ہے کوئی؟ فائنل جوڑی کا 45,000 روپیہ کہہ رہے ہیں، 22,500 کا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، اور یہ باقی آپ کو جو ہے نا یہ بڑے سائز میں پٹھے دکھاتا ہوں۔ کتنی ہیں ریزو؟ 3 یہ کھڑی ہوئی ہیں اور چوتھے نمبر پہ یہ آ رہی۔ کیا مانگتا پہ؟ 4,000 ان کی جو ہے نا، 30,000 روپئے ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں، دانتوں میں دو دانت ہیں کراس ہوئی ہوئی ہیں۔ فائنل کتنے ہیں بڑے سر؟ فائنل 28,000 روپئے کہہ رہے ہیں، لے گئے جو بات ہے نا وہ کلیئر بتائیں گے۔ میں آپ کو ان کا ریٹ بول سکتا ہوں 18,000-20,000 نہیں، لیکن وہ جو مانگ رہے ہیں نا وہی آپ کو اپ ڈیٹ دیں گے، ٹھیک ہے؟ فائنل کیا ہے کہ 28,000 روپئے کر، لیکن آپ 27 کرے، لیکن 25,000 تک آپ کو مل جائیں گے اگر چاہیے تو۔ آپ کو گبن بھی دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور باقی 3 یہ بھی کرو، ان کے بھی کلر آپ چیک کریں، بالکل اوریجنل اور خوبصورت چیزیں ہیں ماشاء اللہ سے۔ یہ دیکھیں میلن فی میلن، تینوں فیمیل ہے ماشاء اللہ سے خوبصورت پرنٹ میں۔ یہ بھی کیا مانگتا بھی؟ ان کی فائنل 22,000 مانگ رہے ہیں، اور یہ بکرا بکڑا لیکن اس کا مالک کھڑا نہیں، لیکن چیز خوبصورت ہے، ٹھیک ہے؟ فیس بھی آپ دیکھیں اوریجنل چیز ہے، ٹھیک ہے؟ اور باقی یہ بڑے سائز میں دو دانت کی پٹھے یہ بھی کھڑی ہوئے ہیں۔ فوجی بھائی ان کی بھی آپ کو پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں۔ کیا مانگتا بھی نہ بھائی فوجی؟ باقی یہ بڑے سائز میں دو دانت کی یہ بھی پٹھے کھڑی ہوئی ہیں، کیا مانگتا بھی نہ؟ 28,000 ان کی جو نا 28,000 کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، لیکن فائنل کتنے ہیں جیسے؟ 25 کی لگا دیں، فائنل جو ہے ان کا 25,000 روپے کر، لیکن چیزیں بھی آپ چیک کریں، بالکل اوریجنل سبھی دو دانت پٹھے ہیں، ٹھیک ہے؟ 3-4 کراس بھی ہو چکی ہے، اور کریس میں 2-3 کراس بھی ہوئی ہے، نہ کر چھوڑے۔ 25,000 کہہ رہا ہے فائنل، اور یہ کراس مکس میں تھوڑی سی کڑی ہوئی سستے پرائس میں۔ یہ دیکھ ان کی بھی آپ کو پرائز، یہ پیور میں وہ کراس میں، کیا مانگتا بھی جوڑی تھا؟ اور باقی یہ جوڑی بھی کڑی ہوئی، اس کا 36,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ فائنل کتنے دیسے ہیں؟ فائنل 34,000، فائنل جو ہے 34,000 روپے کہہ رہا ہے، تقریباً ہیں یہ 6-6 مہینے کی، ٹھیک ہے؟ 6 سے 6.5 ماہ۔ آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ویڈیو پوری دیکھنی ہے۔ اور باقی یہ چھوٹے سائز میں یہ بھی ہیں، تقریباً 4 سے 5 ماہ والی پٹھے ہیں، ٹھیک ہے؟ مولین نارائن مائی جان سارا، ایک میل ہے اور 4 فیمیل ہیں، اور ان کی بھی آپ کو پرائز دیتے ہیں، لیکن یہ شیرا پرنٹ میں خوبصورت کلر میں ماشاء اللہ۔ اور باقی یہ بھی کھڑی ہے، ٹھیک ہے؟ انہیں کیا مانگتا پی؟ کیا مانگتا پی نے بولے؟ 16,000 ان کی جو ہے نا، 16,000 روپے ڈیمانڈ کریں، لیکن اگر چاہیے نا آپ رابطہ کریں گے آپ کو مل جائیں گے۔ فائنل گال ہے یا فکس ریٹ ہے؟ فائنل باقی فائنل پوچھتے ہیں کتنے کے دیں گے۔ فائنل دسا کتنے دیں بولے؟ 13,000 فائنل جو ہے ان کا، 13,000 روپے ڈیمانڈ کریں۔ یہ والا میل ہے اور وہ 4 جو فیمیل ہے، ان کی جو ہے جو نا یہ 3 سے 4 ماہ والی ماشاء اللہ سے 4,000 رکھنا شروع، یہ شیرا پرنٹ کی ہے خوبصورت کلر میں، ٹھیک ہے؟ 13,000 کا فائنل، آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، ویڈیو پوری دیکھنی ہے۔ یہ دیکھیں خوبصورت پرنٹ ہے، اور باقی 4 یہ جانور بھی کھڑے ہوئے ہیں چھوٹے سائز میں، مائدن نرن 4 فیمیل کھڑی ہوئی، یہ بھی آپ کو 13,000 تک مل جائیں گی۔ وہ 16 مانگ رہے ہیں، یہ بھی 13,000 تک مل جائیں گے، ان کے خوبصورت فیس ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں 13,000 کہہ رہے ہیں۔ باقی یہ گبن بکریاں بھی کھڑی ہوئی، ان کا مالک نہیں کھڑا ہوا۔ باقی ویڈیو کو ان میں جو نا آپ دوستوں کے، اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو خلیل گور فارم کو اپنے سبسکرائب بھی کرنا، لائک بھی، شیئر بھی۔ تو ویڈیو کو یہ ختم کرتے ہیں، اوکے، اللہ۔